الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارزقنا اتباع نبيك واصحابه وصلي عليه وسلم ورضي الله عنهم اجمعين امين يا رب العالمين حضرات آپ کو معلوم ہے کہ آج اس خطاب جمعہ ہی میں در حقیقت ایک خطبہ نکاح بھی ادا ہوگا اور خاص طور پر شادی بیاہ کی جو تقریبات ہیں ان کے ضمن میں جو اصلاحی تحریک ہم نے شروع کی ہے اور جس کے لیے اس وقت اس ملک میں خاص طور پر صوبہ پنجاب میں ایک خاص موقع پیدا ہو گیا ہے کہ کھانوں پر جو پابندی لگائی گئی تھی ان میں اب ون ڈش کی حد تک جو ہے وہ اجازت دی گئی ہے تو اس حوالے سے اس میں کچھ اور مزید تجاویز ہیں کہ جو میں چاہتا ہوں کہ ہماری اصلاحی تحریک کے حوالے سے لوگوں کے سامنے آ جائیں ہو سکتا ہے کہ یہ موقع جو ہے اس کے لیے مناسب ہو اور اجتماعی سطح پر کچھ فیصلے اچھے ہو جائیں میں نے ابھی جو آیت مبارکہ بلکہ اس کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے یہ لمبی آیت ہے آیت نمبر 157 سورہ اعراف اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بعض چیزیں بیان ہوئی ہیں یأمر بالمعروف یأمرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر حضور کا ایک کام یہ ہے کہ آپ لوگوں کو حکم دیتے ہیں نیکی کا اور روکتے ہیں بدی سے دوسرا ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ان پر حلال قرار دیتے ہیں پاکیزہ چیزوں کو اور حرام قرار دیتے ہیں بری چیزوں کو خبیث چیزوں کو ناپاک چیزوں کو تیسرا فعل ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم اور لوگوں پر جو بوجھ لدے ہوئے ہیں اور جو ان کے گردنوں میں توق پڑے ہوئے ہیں ان سے ان کو آزادی عطا کرتے ہیں یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تین باتیں ہیں جو اس آیت میں آئی ہیں اس کے بعد فرمایا گیا فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون تو جو لوگ ان پر ایمان لائیں گے ان کا احترام اور اعزاز کریں گے ان کی مدد کریں گے اور جو نور ان کے ساتھ نازل کیا گیا ہے اس کی پیروی کریں گے تو وہی فلاح پانے والے ہوں گے اللہم ربنا اجعلنا منہم اللہم ربنا اجعلنا منہم آمین یا رب العالمین اب جو میں نے تین چیزیں بیان کی ہیں اس وقت ان میں سے صرف ایک کے بارے میں مجھے گفتگو کرنی ہے باقی پاکیزہ چیزوں کو حلال کرنا خبیث چیزوں کو ناپاک کرنا ہمارے علم میں ہے اس میں کوئی وضاحت کی اس وقت ضرورت نہیں نیکیوں کا حکم دینا بدی سے روکنا بالکل واضح ہے یہ اسر اور اغلال کیا ہیں کہ جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نوع انسانی کو نجات دی ہے یہ اسر اور اغلال در حقیقت مذہبی اعتبار سے اور سماجی اعتبار سے ایسے بوجھ ہوتے ہیں جو لوگ اپنے اوپر خود لاد لیتے ہیں ایک تو احکام شریعت ہیں ان کی پیروی تو لازمی ہے کوئی فوت ہو گیا ہے تو آپ نماز جنازہ پڑھیں گے اس کی تدفین ہوگی لیکن یہ کہ اب اس پر آپ نے تیجا رکھ لیا دسواں رکھ لیا چالیسواں رکھ لیا برسی رکھ لی یہ سب آپ نے اپنے اوپر بوجھ لاد لیے یہ خام خواہ کا بوجھ لوگوں کے اوپر جو دولت والے ہیں ان کو تو کوئی بات نہیں ان کو تو اپنی دولت کے اظہار کا موقع ملتا ہے لیکن غریبوں کے لیے بوجھ بن گیا
کسی نہ کسی درجے میں خانہ پوری انہیں کرنی پڑے گی. تو یہ جو رسومات و بدعات ہوتی ہیں یہ در حقیقت نوع انسانی کے لیے بوجھ بن جاتے ہیں کہ جن سے نجات دلانا بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرض منصبی تھا. اسی طرح کا معاملہ شادی بھی آپ کے اندر ہے. سادہ ترین تقریب جو کم سے کم چیزیں کہ جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں اور تعامل صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین سے ثابت ہیں اس پر اکتفا کرنے کی بجائے اس میں نئی نئی تقریبات ایک دعوت کی بجائے پانچ پانچ چھ چھ دعوتیں ہو رہی ہیں اور لوگ خرچ کر رہے ہیں, اسراف بھی ہو رہا ہے, تبذیر بھی ہو رہی ہے. پھر میں عرض کروں گا دوبارہ جو کروڑ پتی ہیں ان کے لیے تو یہ اپنی دولت کے اظہار کا موقع ہوتا ہے کہ ہم بڑے دولت مند ہیں. غریبوں کے لیے یہ عسر اور اغلال بن جاتے ہیں. انہیں بھی خیال ہوتا ہے میری بھی بچی ہے, میں اس کے ہاتھ پیلے کر رہا ہوں, وہ کیا سوچے گی فلاں کی شادی ہوئی تھی کس طرح وہ کوٹھی بقعہ نور بنی ہوئی تھی, میرے والد کو اتنی بھی توفیق نہ ہوئی کہ کچھ بجلی کے جو ہے میرے گھر کے اوپر بھی جو ہے وہ چراغ روشن ہو جاتے, وہاں اتنی بڑی دعوت ہوئی تھی لیکن ان کو اتنی بھی توفیق نہ ہوئی کہ انہوں نے کچھ لوگوں کو کھانا کھلا دیا ہوتا. لہذا انسان کرتا ہے اور مجبوراً کرتا ہے. یہ اس اور اغلال جو ہے ان سے نجات دلانا بھی در حقیقت جو نبوی مشن ہے ان آیات ان الفاظ کے روح سے حضور کے مقصد بعثت میں شامل ہے. چنانچہ میں نے آپ کو معلوم ہے کہ اصل تو اپنی زندگی لگائی ہے قرآن مجید کی طرف لوگوں کو دعوت دینے میں, اور کچھ عملی جد و جہد کے ایک ایسی جماعت تیار کی جائے کہ جو اس ملک کے اندر اسلامی نظام کو قائم کرنے کے لیے میدان میں آ سکے. یہ تو میرا اصل فنکشن رہا ہے, میرا اصل موضوع رہا ہے, میرے سارے اور بیشتر اوقات اس کام میں لگے. ساتھ بھی میں نے 1973 سے یہ شادی بیاہ کے ضمن میں جو عسر اور اغلال ہم نے اپنے اوپر ڈال لیے ہیں, بوجھ لاد لیے ہیں اور گلے میں توق پہن لیے, ان سے اس معاشرے کو آزاد کرانے کی کوشش جو میرے نزدیک نبوی مشن کا ایک حصہ ہے میں نے اس کا بھی آغاز کیا تھا. اب اس کے ضمن میں آپ سے تمہیدن میں عرض کروں کہ یہ احساس صرف میرا نہیں تھا, بہت سے لوگوں کا رہا ہے کہ یہ بہت اسراف شروع ہو گیا ہے, بہت تبذیر ہو رہی ہے, یہ جو ایک توبار ہے جو رسومات کا اس میں وقت صرف ہوتا ہے, آنا جانا بیٹھنا وہاں, اس میں کتنا ہمارا قیمتی وقت لگ جاتا ہے. پھر کراچی میں خاص طور پر محسوس ہوا کہ اب کوئی بارات جا رہی ہے اس کے ساتھ کچھ لوگ خود ہی ویسے ہی شامل ہو گئے. اب ظاہر بات ہے کہ وہاں کوئی آئیڈینٹی کارڈ جو ہے وہ لے کر تو داخلہ نہیں ہوتا. نتیجہ یہ ہے کہ انتظام کیا تھا 500 کا, آ گئے 1000, اور پھر وہ ایک پینک, اب فوراً جاؤ لاؤ کہیں سے کھانا لاؤ کیا کرو. تو اس لیے انہوں نے پھر یہ شروع کیا کہ نکاح مسجد میں ہو, لیکن یہ کہ اس کے بعد وہ جو گھٹی میں پڑی ہوئی تھی باتیں, نکاح تو مسجد میں ہو گیا, پھر کسی ہوٹل کے اندر جا کر جو ریسیپشن بھی کر لیا. تو گویا کہ وہ انہوں نے صرف اپنے لیے ایک انتظامی سی سہولت وہاں پہنچائی تھی, حقیقت میں کوئی بنیادی تبدیلی واقع نہیں ہو سکی. لیکن ضیاء الحق صاحب کا ذکر میں خاص طور پر کروں گا کہ انہوں نے اس سلسلے میں کوشش کی تھی, تعداد بھی مقرر کر دی اس سے زیادہ مہمان نہ ہو اور بھی اس سے زیادہ خرچ نہ ہو, غالباً 5000 روپے کی کوئی مقدار مقیم کی گئی تھی اگر میں غلط نہیں مجھے یاد ہے. لیکن ہوا کیا اس کا, چونکہ انہیں اپنی سیاسی مصلحتوں کے تحت وڈیروں کی شادیوں میں شرکت کرنی پڑتی تھی جہاں ہزاروں مہمان ہوتے تھے, وہاں گویا کہ ان کے آرڈیننس کی دھجیاں ان کی نگاہوں کے سامنے بکھرتی تھیں. تو ظاہر بات ہے کہ اگر آپ خود شریک ہو رہے ہیں تو آپ کا آرڈیننس ختم ہو گیا, اس سے کوئی نتیجہ حاصل نہیں ہوا. تیسری بات یہ ہے اس میں, اور یہ بڑی اہم ہے, اس کو سوچئے کہ اس کے ضمن میں دلیل صرف ایک دے جاتی رہی, سادگی ہونی چاہیے, کفایت شعاری ہونی چاہیے. لیکن یہ لفظ بے معنی ہے. سادگی کروڑ پتی کی کچھ اور ہے, لکھ پتی کی کچھ اور ہے, جھگی والے کی کچھ اور ہے, سادگی کوئی معنی نہیں ہے, ریلیٹو ٹرم ہے, آربیٹریری ٹرم ہے, اس کے لیے کوئی منفوق معین نہیں ہے. لہذا واعظ اپنی جگہ پر ہوتا تھا اور جو بھی نصیحت, لیکن اس پر عمل کی کوئی شکل نہیں ہوتی تھی. اس پر اللہ تعالیٰ نے خصوصی رہنمائی میری فرمائی, میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں, ہدایت جو بھی ملتی ہے اللہ کی طرف سے ملتی ہے, الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, کل شکر اور کل سپاس اور کل حمد اور کل ثنا اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں ہدایت دی, اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. وہ ہدایت کیا تھی کہ اصلاح کے عمل کے لیے
جو کارنر سٹون چاہیے بنیاد کا پتھر وہ مضبوط ہونا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ جو تقریب ثابت ہے سنت رسول سے یا عمل صحابہ سے اس کو تو مضبوطی سے پکڑ لیا جائے. جیسے حدیث میں الفاظ آئے ہیں اردو علیہ بن نواجز, اپنے دانتوں سے پکڑ لو, کچلیوں سے پکڑ لو. لیکن جس تقریب کا جس رسم کا کوئی ثبوت نہ ملے نہ حضور کے عمل سے نہ صحابہ کے تعامل سے, اس کو پھر پوری بے دردی کے ساتھ اور پوری جرت کے ساتھ, جرت ردانہ کے ساتھ اس کی جڑ کاٹ دینی چاہیے. اس میں کمی نہیں ہے, کمی بیشی تو پھر وہی الفاظ ہو جائیں گے ریلیٹو ٹرم میں, کتنی کمی نہیں, اسے جڑ سے اکھڑ دیا. اس چیز کو, اس اصول کو سامنے رکھ کر, اور یہ اصول اس حدیث سے ماخوذ ہے جس میں حضور نے فرمایا تھا کہ میری امت کے 73 فرقے ہو جائیں گے, 72 جہنمی ہوں گے, ان میں سے ایک ہوگا کہ جو جنت میں جائے گا. پوچھا گیا کہ وہ کون سا ہوگا, فرمایا ما انا علیہ واصحابی, وہ فرقہ یا وہ جماعت یا وہ لوگ جو میرے اور میرے صحابہ کے طرز عمل کی پیروی کرے. ان کا نام چاہے ایک نہ ہو, ان کا طرز عمل یہ ہو کہ وہ میرے اور میرے صحابہ کی پیروی کرے, اسی پر ماخوذ ہے, اسی پر مبنی ہے. تو اس کے ضمن میں ہم نے جو اصلاحات تجویز کی ہیں اس میں سب سے پہلی اصلاح یہ ہے کہ نکاح مسجد میں ہونا چاہیے. یہ بات جو ہے شروع شروع میں تو لوگوں کو عجیب سی لگی, لیکن جو دلائل میں نے دیے وہ اتنے کنونسنگ تھے کہ الحمدللہ اس کو تو لوگوں نے بہت جلد قبول کر لیا. ہمارے لیے سب سے بڑی دلیل کیا ہے کہ حضور کا قولی حکم ہے اعلنوا هذا النکاح واجعلوه في المساجد, نکاح کا اعلان عام کیا کرو اور مسجدوں میں منعقد کیا کرو. یہ جامع ترمذی شریف کی روایت ہے, اگرچہ ٹھیک ہے علماء کا کہنا یہ ہے کہ یہاں جو وجعلوہ جو فعل امر ہے یہ وجوب کے لیے نہیں ہے, استحباب کے لیے ہے, لازم نہیں ہے. امر دونوں طرح کا ہوتا ہے, مستحب ہے, بہتر ہے. تو سوال یہ کہ بہتر کو کیوں چھوڑے, جس کو محمد رسول اللہ نے بہتر قرار دیا ہو اسے کیوں چھوڑے, کس دلیل سے چھوڑے. ہمیں لازمن اختیار کرنا چاہیے. پھر میں نے عرض کیا حضور کی بیٹیوں کے نکاح مسجد میں ہوئے تو ہمارے ہاں کون ہے وہ چودھری اور وہ سرمایہ دار تو جو سمجھے کہ میری بیٹی کی تو توہین ہو جائے گی اس کا نکاح مسجد میں ہو. اس طرح باتیں سمجھانے کے لیے ہوتی, حضور کی محبت ہر مسلمان کے دل میں ہے لیکن کسی نے ادھر توجہ دلائی ہی نہیں تو لوگ کیا کریں. اس میں علماء کی فیلیور ہے سب سے بڑی, اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے مولوی عام طور پر کمی کاری ہوتے ہیں, ملازم ہوتے ہیں. دیہات میں تو ان کی حیثیت کمی کاروں سے زیادہ ہوتی ہی نہیں, وہ چودھریوں سے کیسے کہیں. عام شہروں میں بھی مساجد کی جو مینیجنگ کمیٹیز ہوتی ہیں وہ تو سرمایہ داروں پر, لوگوں پر, اونچے لوگوں پر ملتوی ہوتی ہیں, ان سے کیسے کہیں. لہذا یہ حدیث جو ہے بیان نہیں کی گئی, حدیث موجود ہے ترمذی شریف کی, اعلنوا هذا النکاح واجعلوه في المساجد. میں نے اس حدیث کا حوالہ دیا تو لوگوں کی آنکھیں کھل گئی, جب کہا دیکھو اگر فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح مسجد میں ہو سکتا ہے تو کس کی بیٹی زیادہ عزت والی ہے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی. تیسری بات میں نے اور دی دلیل, اور اس میں غیرت کو ابھارا کہ دیکھو عیسائیوں نے اب تک اپنے چرچ اور اپنے پادری کی یہ عزت برقرار رکھی ہے, ان کی شادی چرچ میں ہوگی کہیں نہیں ہوگی, پرنسس ہو پرنس ہو وہیں جائے گا. اور اس میں مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے جب شادی ہونے والی تھی پرنس اینڈریو کی, اس کی بیوی کا سارا فرگوسن جو نام تھا اور وہ ذرا نٹکھٹ قسم کی لڑکی کی عورت تھی پوری, تو اس نے یہ کہا تھا, اس کا بیان آیا تھا, آئی ول ناٹ سے آئی ایم ناٹ اے ٹائمڈ ٹائپ آف وومن, آئی وونٹ سے آئی ول اوبے ہم. اس سے مجھے معلوم ہوا کہ ان کے نکاح کے اندر یہ قول بھی ہوتا ہے کہ پادری کے سامنے چرچ میں کھڑے ہو کر, چونکہ ان کے ہاں پردہ نہیں ہے, لڑکا اور لڑکی دونوں آمنے سامنے کھڑے ہو کر ایجاب و قبول کرتے ہیں, اور لڑکی یہ بھی کہتی ہے کہ میں اس کی تابے داری کروں گی. اس نے کہا میں نہیں کہوں گی, یہ کہنا تو پڑا, اس کے بغیر وہ پرنس اینڈریو کی دلہن نہیں بن سکتی تھی, شادی جو ہے وہ تو بہرحال چرچ میں ہوئی. ہمارا مولوی بیچارہ بغل میں دبا کر وہ رجسٹر اور بیٹھا سوکھ رہا ہوتا ہے, بارات تو ابھی آئی نہیں ہے, دو گھنٹے گزر گئے بیٹھا ہوا, یہ
کی حیثیت ہے, ملازم کی. یہ وجہ ہے. اب جب اس سے بھی غیرت جاگی لوگوں کی, ہاں واقعی بات صحیح ہے, عیسائیوں کے ہاں اگر ابھی تک چرچ کا یہ مقام ہے اور پادری کی عزت ہے. چوتھی دلیل میں نے اور دی, دیکھو نکاح سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے اس معاشرے میں ایک نئے خاندان کی بنیاد پڑتی ہے. اس کے لیے دعا کرنا, خیر برکت بھلائی سعادت, یہ اس نکاح کا جز ہوتا ہے. لکھتے بھی ہیں کہ دعا میں شریک ہو. اب ظاہر بات ہے کہ دعا کا ماحول, آپ نے باہر جو ہے بڑے قالین بچھا لیے قیمتی, اور ان پر قیمتی صوفے رکھ لیے, اور بڑے سنہری قسم کے شامیانے لگا لیے, لیکن وہاں پر ماحول کیا ہوتا ہے, سگریٹیں پی رہے ہیں, دھواں سگریٹوں کا, قہقہے لگ رہے ہیں, غیبتیں ہو رہی ہیں, اور یہ کہ کوئی بھانڈ آ گئے ہیں, فوش گوئی کر رہے ہیں. اس حال میں کوئی شخص جو ہے کونے میں بیٹھے ہوا مولوی صاحب جو من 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 کر کے وہ کچھ پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں دعا کر لو. اب دعا کیا, خاک کر لو؟ دعا کے لیے ماحول ہوتا ہے, دل کی آمادگی ہوتی ہے, ذہنی اور نفسیاتی تیاری ہوتی ہے, تب دعا ہوتی ہے. یہ ماحول ہمارا, اس میں ہم نماز کے لیے جمع ہوئے ہیں, جمعے کے لیے جمع ہوئے ہیں, مسجد ہے, پاک ماحول ہے, لوگ اپنی اپنی حد تک اچھے کپڑے پہن کے آئے ہیں, اور اس کے اندر عطر بھی لگایا ہے. حضور کی سنتیں ہیں یہ, اس طرح جمعے کی تیاری کیا کرو. اس ماحول کے اندر کوئی دھواں نہیں ہے سگریٹ کا, کوئی قہقہے نہیں ہے, کوئی غیبتیں نہیں ہو رہی ہیں, کوئی بکواس نہیں ہو رہی ہے, یہاں دعا کا ماحول ہے. تو یہ چار دلیلیں ایسی تھیں کہ جو قاطع تھیں اور ہیں الحمدللہ. تو پہلی بات کہ مسجد کے اندر نکاح کی محفل منعقد کی جائے, اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ذرا سی تعلیم اور تلقین اگر ہو جائے, اور اگر حکومت کی سطح پر یہ کام ہو, ابھی تک تو یہ میں انفرادی طور پر ہو چکے ہیں, اب اس کو 30 برس میں نے جدوجہد کی ہے, ہماری تحریک کے تحت ہوئی ہے, اگر کہیں یہ سرکاری سطح پر حکومت کی سطح پر ہو جائے تو یقیناً یہ ہے, میں کہتا رہا ہوں کہ بھئی برادریوں کے سطح پر فیصلہ کرو چلو, لیکن سرکاری سطح پر ہو جائے تو کیا کہیں گے. نمبر دو, شادی کے موقع پر لڑکی والوں کی طرف سے کسی دعوت کا کوئی ثبوت نہیں, بلکہ اصل میں تو اصول سمجھ لیجئے, فلسفی کیا ہے اسلام کی, شادی کے معاملے میں لڑکی والوں پر کوئی بوجھ نہیں آنا چاہیے, سارا خرچہ لڑکے کے ذمہ. اب آپ غور کیجئے, شادی لڑکے کی ضرورت بھی ہے, لڑکی کی ضرورت بھی ہے, لڑکے کی زندگی بھی نامکمل ہے بیوی کے بغیر, لڑکی کی زندگی بھی نامکمل ہے شوہر کے بغیر, دونوں کی برابر ضرورت ہے. لیکن مرد مہر دیتا ہے, عورت مہر لیتی ہے. کیوں؟ مرد کی قوامیت, اور یہ علامت ہے کہ مرد طالب ہے عورت مطلوب ہے. یہ مہر کوئی قیمت نہیں ہے, بعض اللہ بعض اوقات بعض نکاح خان کہہ دیتے بعوض اتنے مہر کے میں نکاح میں دیتا ہوں, بڑا غلط لفظ ہے, بس مہر کا اعلان کیا جائے اتنا مہر ہے, بعوض نہیں, یہ کوئی اس کی قیمت نہیں ہے, کوئی خریداری نہیں ہو رہی ہے, لیکن یہ ہے کہ علامت ہے, ٹوکن ہے. ایسا بھی مہر مقرر کیا گیا, کسی کے پاس دینے کو کچھ نہیں تھا, حضور نے فرمایا اچھا اپنی اس بیوی کو اتنی صورتیں قرآن کی پڑھا دینا, یہ بھی مہر ہو گیا. تو یہ چیز ہے کہ طالب ہے لڑکا اور اس کا گھر آباد ہونا ہے. لڑکی کا معاملہ جو ہے وہ اس کے برعکس ہے, اس پر کوئی بوجھ نہیں آنا چاہیے. اس کے ماں باپ نے بال پوس کر تمہارے حوالے کر دی, شرم کرو کہ اس کے بعد تمہیں کچھ مزید چاہیے اسے, اس سے بڑی بات کیا ہے. لہذا لڑکی والوں کی طرف سے دعوت طعام کا کوئی ثبوت نہیں, اس کی جڑ کٹنی چاہیے, زیرو, کوئی مشروب بھی نہیں, کوئی اور نہیں. بلکہ آپ کو معلوم ہے نکاح کی محفل میں چھوارے کون لے کے آتا ہے؟ لڑکے والے. اور پھر پلاؤ متنجن کس سے کھاتے ہیں؟ ذرا دیکھیے کس قدر یہ مزہ کا خیز صورت ہے. فرض کیجئے گئے ہیں آپ کسی کے گھر پر جا کر, لڑکی کے گھر پر جا کر نکاح ہو رہا, نکاح ہو گیا, اب چھوارے جو ہے لڑکے والوں کی طرف سے, اور اس کے بعد دعوت ہو رہی ہے, پلاؤ متنجن بریانی کس کی طرف سے؟ لڑکی والی. عقل کے ناخن لو تو کیا چھوارے نہیں وہ بانٹ سکتا تھا جس نے تمہیں مرغ پلاؤ کھلایا؟ یہ کیوں ہے اس کو سمجھیے. ہمارے ہاں دو تہذیبیں گڑبڑ ہو گئی, ایک اسلامی تہذیب اور اس کا تقاضا, ایک ہماری جو پرانی ہندوانہ تہذیب ہے اس کے اثرات چل رہے ہیں.
ہماری تہذیب کا یہ ہے کہ لڑکا خرچ کرے گا اور وہ چھوارے لے کر آئے گا. ہندوانہ تہذیب ہے یہ دعوت لڑکی والوں کی طرف سے, یہ ہماری نہیں ہے. اور اس کے لیے میں لطیفہ آپ کو سنا دوں. یہ جو میوات کا علاقہ تھا جہاں سے کہ یہ تبلیغی جماعت شروع ہوئی ہے, بڑا کام کیا انہوں نے شدھی کی تحریک, چونکہ ہندوؤں نے اسے ٹارگٹ کر لیا تھا اس علاقے کو. وہاں حال یہ تھا کہ کبھی کوئی بزرگ کسی کے ایمان لے آئے تھے, تربیت ہوئی نہیں, تعلیم ہوئی نہیں, تو کہنے کو مسلمان تھے, نام بھی آدھے ہندو آدھے مسلمان, نام بھی ایسے ہوتے تھے. اب ان کے ہاں جب شادی ہوتی تھی تو ایک تو مولوی جی, وہ مولوی کہتے ہیں مولوی نہیں مولوی, مولوی جی نے آ کے بول پڑھا دیے, نکاح ہو گیا. پھر اطمینان نہیں ہوتا تھا کہ یہ صرف بول سے میں نے قبول کیا, یہ بندھن بندھ گیا نہیں. پھر پھیرے ڈلواتے تھے, لڑکے کی چادر لڑکی کی چادر میں گرہ باندھو اور سب کے سامنے سات چکر لگواؤ تو پتہ لگے گا کہ واقعی عقد کہتے ہیں گرہ کو, عقدہ گرہ کہتے ہیں, عقد گرہ. یہ جو نکاح کی گرہ بندھی ہے یہ اس طرح پکی ہوگی کہ پہلے مولوی جی بول پڑھا دے اور پھر جو ہے پھیرے ڈلوا لیے. تو ہمارے ہاں یہ چھوارے تو وہ مولوی جی والی تہذیب ہے اور پھر اس کے بعد دعوت جو ہے یہ ہندوانہ تہذیب ہے, یہ وہ پھیرے ہیں. کوئی ثابت نہیں ہے, اس کی جڑ کاٹی جائے, کمی نہیں جڑ کاٹی جائے. پھر میں کہوں گا کمی بیشی جو ہے یہ پھر وہ ریلیٹیو ٹرمز ہو جاتی ہے. تو جہاں انگلی رکھنے کی جگہ ہوگی وہاں پورا ہاتھ اور پوچھا رکھ دیا جائے گا, جڑ کاٹی جائے. یہ دوسری ہم نے تجویز پیش کی. نتیجہ کیا نکلا, ان دو کو جمع کیجیے. لڑکی کے گھر پر کوئی فنکشن ہے ہی نہیں, جانبین مسجد میں جمع ہوئے, یہ لڑکے والے بیٹھے ہیں وہ لڑکی والے بیٹھے ہیں, دونوں یہاں ہیں. ان کے یہاں کی خواتین بھی یہاں اندر ہوں گی, ہمارے یہاں اب خواتین ہال ہے. مسجد میں آئے, نکاح ہوا, اپنے اپنے گھروں کو جاؤ, کوئی تکلیف نہیں. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ جسے آپ جنج کہتے ہیں بارات, اس کا تصور زیرو ہو گیا. اسلام میں بارات کا کوئی تصور نہیں, سیرا بندی کی کوئی تقریب نہیں, ہندوانہ تقریبات نہیں. بارات کے لیے عربی میں کوئی لفظ ہی نہیں ہے. قرآن اور حدیث میں کیا ہوگا, عربی میں نہیں ہے, کوئی لفظ نہیں. یہ خالص عجمی لفظ بارات, عجمی ہے, ایرانی ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, جڑ کٹ جائے اس کی. یہ بھی ہندوانہ تصور ہے. ہوتا کیا تھا, ایک گاؤں سے جا رہے ہیں دوسرے گاؤں سے بیٹی لے کر آنی ہے اور بیٹی کے ساتھ جہیز آنا ہے, اور راستے میں ڈاکو جو ہیں وہ لوٹ سکتے ہیں, تو یہاں سے جتھا لے کے جانا ہوگا. لہذا وہ جتھا بندی کر کے بارات جا رہی ہے. اب وہ جا کر جنج گھر جو بنے ہوئے ہیں وہاں پر ٹھہر رہی ہے, دو دن تین دن عیش کر رہے ہیں, مچھروے اڑا رہے ہیں لڑکی والوں کے پیسے پر. پھر وہ مال غنیمت سے گدے پھدے واپس آ رہے ہیں, لہذا وہ جتھا حفاظت کرتا تھا. یہ سارا ہندوانہ تصور ہے, اسلام سے کوئی تعلق نہیں. تو نمبر ایک, نکاح مسجد میں. نمبر دو, کوئی دعوت اعتام ہی نہیں, کوئی بھی نہیں, نو انٹرٹینمنٹ واٹس سو ایور لڑکی والوں کی طرف سے. اجتماع جانبین مسجد میں, یہیں سے ڈسپرس. حضرت فاطمہ کو تو ودا کرانے کے لیے حضرت علی گئے بھی نہیں تھے. نکاح کے بعد کچھ خواتین حضرت فاطمہ کو لے کر حجرے میں چھوڑ آئی تھی جا کر, جو ایک انصاری صحابی نے حضرت علی کو دیا تھا, ورنہ ان کے پاس حجرہ بھی نہیں تھا. تین باتیں ہو گئی. چوتھی بات, ولیمہ جو ہے اس کی تاکید ہے. یہی وجہ ہے کہ جب یہ شادی پر مکمل پابندی لگائی گئی تھی, میں نے اشتہار دیا تھا کہ ولیمہ پر پابندی نہیں ہونی چاہیے. لڑکی والے کے ہاں تو آپ سوچئے, جو دلیل میں نے دی اس کی نفی میں, نفسیاتی دلیل بہت بڑی ہے. لڑکی والے کے ہاں ویسے تو لفظ شادی خوشی, وہاں بھی شادی یہاں بھی شادی, لڑکی والے کے ہاں خوشی نہیں ہوتی. اس کے گھر سے لخت جگر نور چشم نکل کر جا رہی ہے, کیسے خوشی ہوگی؟ مائیں رو رہی ہوتی ہیں, انہیں غشی پڑی ہوتی ہے جب بچیاں نکل رہی ہوتی ہیں گھروں سے, بہن بھائی رو رہے ہوتے ہیں, باپوں کے آنکھوں کے اندر بھی آنسو آئے ہوتے ہیں, نمی آئی ہوتی ہے. میں نے بھی پانچ بیٹیاں رخصت کی اپنے گھر سے اور آنکھوں میں نمی آئی ہے. آئی کوڈنٹ ہولڈ, کوڈنٹ ودہولڈ مائی ٹیئرز. پھر یہ صرف یہ تو ہوتا ہے کہ ایک ذمہ داری کا بوجھ تھا آج اتر گیا,
اسے آپ انگریزی میں سائی آف ریلیف کہہ سکتے ہیں. بس کوئی خوشی نہیں. اس کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ کوئی جانور اگر قربانی کے لیے 10-15 دن پہلے آپ لے لیں, وہ بکرا کوئی مینڈھا, اور بچے اس کے ساتھ ہل جاتے ہیں, پھر کھلاتے ہیں, لے جاتے ہیں, چلاتے ہیں, تو پھر وہ عید کے دن جب آپ اسے قربان کرتے ہیں تو بچے پچھاڑے کھا رہے ہوتے ہیں, رو رہے ہوتے ہیں, اتنا لاڈ اس جانور سے ہو جاتا ہے. تو یہ نور چشم لخت جگر گھر سے نکل رہی ہے, 18-20 برس رہی ہے آپ کے گھر میں آج جا رہی ہے. ٹھیک ہے, سائی آف ریلیف ہے, لیکن اندیشہ بھی ہوتا ہے, ذہن میں رکھیے, ہمیشہ ہوتا ہے. پتہ نہیں بیل منڈے چڑھے نہ چڑھے, موافقت مزاج کی ہو نہ ہو, نئے ماحول میں جانا ہے, ایڈجسٹمنٹ ہو نہ ہو, اپنی حد تک پورا اطمینان کر لیا ہے, دیکھ لیا ہے, سوچ بچار کر لیا ہے, لیکن کیا کہا جا سکتا. ایک بالکل یوں سمجھیے کہ ایک نیا ماحول ہے, نئے جگہ جا رہی ہے, لہذا وہ اندیشہ بھی موجود ہوتا ہے. لہذا واقعتاً لڑکی والوں کے ہاں خوشی کا موقع نہیں ہے, ان کے ہاتھوں مرغ پلاؤ کھانا بے غیرتی ہے. ہاں لڑکے والے کے ہاں خوشی ہے, اس کا گھر آباد ہوا ہے اور اسے حکم دیا حضور نے, اولمو ولو بشاتن, ولیمہ ضرور کرو, چاہے تمہارے پاس ایک ہی بکری ہو. وہ ایک ہی بکری در حقیقت ان کے ہاں مفلسی کی سب سے بڑی شکل ہو سکتی تھی, لیکن بھیڑے بکریاں پالنا تو ان کا پیشہ تھا, تو کسی بار ایک ہی بکری ذبح ہوا بہت ہی غریب ہے. فرمایا اسی کو ذبح کرو, کھانا کھلاؤ اپنے دوستوں کو, اپنے آپ کو سیلیبریٹ کرو. سیلیبریشن تمہارے ہاں ہونی چاہیے, مرد کے ہاں, لڑکے کے ہاں. پھر اس میں بھی اس قدر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے اندر دیکھیے توازن ہے. فرمایا, یہ مسلم شریف کی روایت ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں, عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دعى احدكم الى الوليمه فليجب, جب تم میں سے کسی کو ولیمے کی دعوت دی جائے تو ضرور جائے. اور ایک اور حدیث ہے ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور نے فرمایا شر الطعام طعام الولیمہ, ولیمے کا کھانا برا کھانا ہے. کیوں؟ اس میں غریبوں کو نہیں بلایا جاتا بلکہ غریبوں کو جو دھکے دیے جاتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں بڑے بڑے ٹینٹ لگے ہوتے ہیں ٹینٹ, اور وہاں پر اندر جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے, کھانا ضائع بھی ہو رہا ہوتا ہے, غریب کو تو کسی کو داخل نہیں ہونے دیں گے نا, اور ہے بھی نہیں, وہ مسلی کھلانے کے لیے تو نہیں ہے نا, وہ تو اپنے اعزاز رشتہ دار احباب ان کو اپنی خوشی میں شریک کرنے کے لیے ہے. تو حضور نے فرمایا شکر باغ میں کام ہوگا, لیکن اس کے باوجود من لم یجب الدعوہ فقد عصى اللہ ورسولہ, جو شخص ولیمے کی دعوت قبول نہیں کرے گا اس نے گویا کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی. اب آپ سوچئے, جس نبی نے ہمیں اتنی تفصیل سے ہدایت دی دعوت ولیمہ کی, اگر لڑکی والوں کے ہاں کسی دعوت کے اندر کوئی خیر ہوتا ذرہ بر, تو کیا حضور ہمیں اس سے محروم رکھتے صلی اللہ علیہ وسلم. تو چوتھی بات میں نے عرض کی کہ ولیمہ کیا جائے. ہاں البتہ ون ڈش کی پابندی لگائی جا سکتی ہے, بالکل لگائی جا سکتی ہے, اسراف اور تفویض کو روکا جا سکتا ہے. اسراف کسے کہتے ہیں؟ اسراف کہتے ہیں ضرورت کی جگہ پر ضرورت سے زائد خرچ کرنا. عام اپنے گھر کے کھانے میں بھی ایک سے زیادہ ڈش پکانا, ایک سے زیادہ کھانا حضور کے نزدیک نہایت ناپسندیدہ. ضرورت ہے پیٹ بھرنے کی, ایک سالن روٹی سے بھی ہو جاتا ہے, آپ نے 4-4-5-5 پکا رکھے, یہ اسراف ہے. اسی طریقے سے شرط اگر دعوت کے اندر بھی ون ڈش کی پابندی ہو تو بالکل ٹھیک ہے, اس کے اندر کوئی حرج نہیں, لیکن یہ کہ اس میں اب جو کیا گیا ہے کہ میٹھے کی اوپر پابندی, بالکل یہ صحیح نہیں. میٹھا حضور کو بہت مرغوب تھا, پسند تھا, تو اس میں یہ کہ ایک ڈش میٹھے کی, یہ نہیں کہ 3-3-4-4 ڈشیں, دال کا حلوہ بھی ہے, گاجر کا حلوہ بھی ہے, اور فلاں بھی ہے, اور فلاں بھی ہے, اور پھر کھیر بھی ہے. لہذا ولیمے کی اجازت ہونی چاہیے, اور ظاہر بات ہے کہ ہر شخص اپنی سطح کے مطابق کرے گا, اور وہ آدمی بھی بلائے گا, جو کم ہی بلا سکتا ہے وہ کم بلائے گا, جو زیادہ بلا سکتا ہے زیادہ بلائے گا, اس کے اوپر بھی کوئی خاص پابندی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ظاہر بات ہے جو میں نے ایک بات کی ہے, اس سے شادی بیاہ کے اخراجات کا ایک حصہ تو بالکل ختم ہو گیا نا, لڑکی والوں کی طرف سے تو زیرو ہو گیا, نہ کوئی سیلیبریشن, نہ کوئی دعوت, نہ کوئی خیمے لگانے کی ضرورت, نہ کچھ اور ریسیپشن, کچھ نہیں, کیسے بالکل زیرو. لڑکے والے جو ہیں دعوت ولیمہ, اور اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ اپنے
ساتھیوں کو، دوستوں کو، اجزاء کو، اقارب کو، جس حد تک بھی اس کے لیے ممکن ہے. اچھا یہاں تک فرمایا ہوں کہ اگر تمہارے کسی بھائی نے نکاح کیا ہو اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ ولیمہ کر سکے، اپنے گھر سے کھانا لے جاؤ اور جا کر اس کے ہاں بیٹھ کر کھانا، سیلیبریٹ کرو، اس کی خوشی میں شریک ہو جاؤ. یہ کس قدر فطری تعلیمات ہیں، غور کیجیے. جیسے میں نے بتایا کہ اصل خوشی جو ہے وہ لڑکے والے کی، اس کا گھر آباد ہوا، لڑکی والے کی تو خوشی نہیں ہے، ان کے ہاں سے تو ایک فرد جو ہے وہ نکلا ہے. اچھا اب آئیے پانچویں چیز، جہیز کی جڑ کاٹی جائے. اگرچہ میں نے جو عہد لیا تھا یہ 10 جنوری 1975 کا، میرے پاس یہ ایک رقعہ ہے موجود لکھا ہوا، ہمارے ایک ساتھی تنظیم کے ہوتے تھے محمد علی ورق، ان کی شادی پر میں نے جو خطبہ دیا تھا، پھر میں نے مسجد خضرہ میں لوگوں کو کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھوا لیے تھے کہ اس کی پابندی کرنی ہوگی، اب انہوں نے ہاتھ اٹھائے تھے. اس میں میں نے اس کو شامل نہیں کیا تھا. یہ جہیز کا معاملہ جو ہے یہ ذرا ہمارے معاشی نظام کے ساتھ وابستہ ہے، اس میں کوئی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا معاملہ بھی ہے، یہ آسانی سے ختم ہونے والی لعنت نہیں ہے. اس وقت ہم نے صرف ایک پابندی لگائی تھی کہ اس کی نمائش نہ ہو، بلکہ یہ ہے کہ آپ کو جو کچھ دینا ہے دو دن پہلے بھیج دیجئے لڑکے والے کے، یا دو دن بعد میں بھیج دیجئے، نمائش نہ ہو کہ غریبوں کو یہ احساس نہ ہو کہ فلاں کی بیٹی تو یہ کچھ لے کر گئی ہے اور یہ کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے دینے کے لیے. یہ جو احساس محرومی ہے آپ نوٹ کیجئے، میں نے آپ کو بتایا اسراف کہتے ہیں ضرورت کی جگہ پر ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے کو، اور تبذیر کہتے ہیں بلا ضرورت خرچ کرنے کو، صرف نمود و نمائش کے لیے، اپنی دولت کے مظاہرے کے لیے، اپنی دولت مندی کی دھوس دبانے کے لیے. پوری کوٹھی جو ہے کمکما بنی ہوئی ہے، ہر جگہ پر ہر درخت کے ہر پتے کے ساتھ بلب لگا ہوا ہے، معلوم ہو جگمگ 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 ہو رہی ہے. بڑے عمدہ لباس سفید براق پہنے ہوئے جو بہرے ہیں وہ کھانے نشے لیے ادھر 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 جا رہے ہیں. یہ جو کچھ ہے اسراف، اور اس کے بعد تبذیر. تبذیر کے بارے میں تو فرمایا، اسراف کے لیے تو صرف یہ کہا تسرفو لا تسرفو، اسراف نہ کرو، کلو وشربو ولا تسرفو، کھاؤ پیو اسراف نہ کرو. لیکن تبذیر کے بارے میں فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ مبذر جو ہیں یہ تو شیطانوں کے بھائی ہیں. کیوں؟ کافی عرصے تک میرا ذہن اس پر اڑا رہا کیوں، یہ کیوں تشبیہ دی گئی. پھر بات کھلی سورہ مائدہ میں جا کر شراب کی حرمت کے ضمن میں الفاظ آئے، انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، یہ شیطان یہ چاہتا ہے مسلمانوں کے تمہارے اندر آپس میں بغض اور دشمنی پیدا کر دے شراب کے ذریعے اور جوئے کے ذریعے، شیطان چاہتا یہی ہے. اس شیطان کا حربہ لوگوں کے دلوں کو پھاڑ دینا، کلاس کانشسنس پیدا کر دینا، محرومین اور مترفین کے علیحدہ طبقے ہو جائیں، اور پھر لڑیں گے ٹکرائیں گے پھر. اور یہی کام اس میں ہے جس گھر میں لڑکی کی شادی پر اس طریقے سے پیسہ جو ہے بہایا جا رہا ہے بانی کی طرح، وہاں کوئی شوفر بھی ہے، ان کا ڈرائیور، کوئی پہرے دار بھی ہے، تو خان سامہ بھی ہے، اس کی بیٹی بیٹھی ہوئی ہے بوڑھی ہو رہی ہے، وہ ہاتھ پیلے نہیں کر سکتا، اس کے دل کے جذبات کیا ہوں گے اس وقت؟ کیا یہ اور میں بھائی ہیں آپس میں؟ انما المومنون اخوتن، یہ واز کہنے کی بات ہے، یہ سب ڈھکوسلے ہیں، انما المومنون اخوتن، یہ ہم بھائی ہیں، میری بیٹی بوڑھی ہو رہی ہے ہاتھ پیلے نہیں کر سکتا، اور ان کے ہاں دولت جو ہے وہ پانی کی طرح بہ رہی ہے، یہ دل پھٹ گئے کہ نہیں؟ یہ طبقاتی شعور ابھرا کہ نہیں؟ ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، عداوۃ بغض اور دشمنی پیدا کرنے کے لیے. بہرحال پانچویں چیز میں عرض کر رہا تھا جہیز، اس من میں چونکہ ایک بہت بڑا مغالطہ ہمارے ہاں لوگوں نے پیدا کر دیا ہے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جہیز کا ذکر کر کے. اسلام میں قطعاً کسی جہیز کا کوئی تصور نہیں، جو میں کہہ چکا ہوں فلسفہ یہ ہے لڑکی والے پر کوئی ایک پیسے کا بوجھ نہیں آنا چاہیے،
حضرت فاطمہ کے جہیز کا معاملہ کیا تھا کہ ان کی شادی اس اعتبار سے یونیک تھی کہ لڑکی کے والد حضور اور لڑکے کے ولی حضور. حضرت علی کا اور کون تھا وہاں؟ اب حضور نے پوچھا علی تمہارے پاس کچھ ہے مہر دینے کو؟ مہر تو دینا ہوگا نا, مہر تو لازم ہے. انہوں نے صاف ہاتھ چھاڑ دیے اپنے کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, وہ تو فقرائے صحابہ میں سے تھے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ابھی, ان کے پاس تو کوئی گھر بھی نہیں تھا, حجرہ بھی ایک انصاری صحابی نے انہیں دیا ہے کہ یہاں آپ اپنی بیوی کو رخصت کرا کے لے آئے, کہ میرے پاس تو کچھ نہیں. فرمایا تمہارے پاس ایک زرہ ہوتی تھی؟ کہ جی ہاں زرہ تو ہے. انہوں نے کہا اصل میں سمجھا کہ زرہ تو ایک ہتھیار ہے جہاد کے لیے ہے, وہ کوئی دولت تو نہیں ہے. آپ نے فرمایا جاؤ اسے بیچو یا گروی رکھو قرض لے کے آؤ, لیکن مہر تو دینا. وہ گئے اپنی زرہ لے کر بازار میں آواز لگائی, حضرت عثمان نے خرید لیا 30 دینار یا درہم جو بھی ہے اس میں رقم کا میں یقین سے نہیں کہہ سکتا, اور بعد میں پھر واپس کر دی. اس وقت اگر ویسے ہی دیتے 30 دینار یا 30 درہم تو حضرت علی کی جو غیرت ہے اور خودی ہے اس پر بوجھ پڑتا کہ اس نے مجھے خیرات دی ہے. اس وقت تو خرید لی تاکہ کوئی بوجھ نہ ہو, میں نے زرہ بیچی ہے پیسے لیے, بعد میں واپس کر دی ہدیہ تک کہ یہ آپ کی زرہ واپس. وہ لا کے حضور کے سامنے پیسے رکھ لیے گئے. حضور نے کچھ تو گھر کے اندر بھجوائے کہ فاطمہ کے لیے کوئی خوشبو کوئی تیاری کوئی اچھے کپڑے کو بنائے, اور باقی سے وہ سامان بنا دیا. ایک گدا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی, دو تکیے کھجور کی چھال کے, ایک مشکیزہ گھر پانی لانے کے لیے کنویں سے, ایک چکی جو یا گندم جو بھی ہوگی پیسنی ہوگی, ایک دو بالو سے برتن, بس یہ ہے جہیز. اور یہ حضرت علی نے جو مہر کی رقم پیش کی تھی اس میں سے حضور نے بنا کر دیا. وہ رقم جو ہے حضرت فاطمہ کا حق تھا نا, مہر تو لڑکی کا حق ہے, اسی کے گھر کا سامان بنا دیا. اپنے پاس سے حضور نے ایک پیسے کی کوئی شے نہیں لی. اس کے لیے یہ بھی دلیل نوٹ کر لیجئے کہ حضور کی اور بھی تو بیٹیوں کی شادی ہوئی کہ نہیں. حضرت عثمان کے گھر میں دو بیٹیاں گئی ہیں حضور کی, پہلی بیٹی تو خیر مکے میں گئی تھی, ابھی شاید وہی کا آغاز بھی نہ ہوا ہو, میں یقین سے تو نہیں کہہ سکتا. ہو سکتا ہے کہ حضور کی نبوت کے ظہور سے پہلے شادی ہوئی ہو سکتا ہے, ممکن ہے. لیکن ایک شادی تو مدینہ میں ہوئی ہے, اور حضرت عثمان کا گھر بھرا ہوا, ہر شے کا سامان موجود ہے, سامان جگہ موجود ہے, کسی جہیز کا کوئی تذکرہ ملتا ہے؟ تو یہ جہیز نہیں تھا, یہ خالص ہندوانہ تصور ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہندوؤں میں لڑکی جو ہے بیٹی جو ہے وہ وارث نہیں ہے, اسے وراثت میں کوئی حصہ نہیں ملتا. لہذا جب اسے گھر سے رخصت کر رہے ہیں تو دان دہیج, یعنی یہ ایک خیرات ہے جو دے رہے ہیں, لڑکی کا حق کوئی نہیں ہے. بلکہ راجپوتوں وغیرہ میں تو ہندوؤں کے اندر آپ کو معلوم ہونا چاہیے لڑکا بھی صرف بڑا لڑکا وارث ہوتا تھا تاکہ زمین کے ٹکڑے نہ ہوں, 10 مربع ہیں تو 10 مربع ہی جائیں گے, چھوٹے بھائی بھی اس کے کمی کاری ہوتے تھے, بس ان کا کوئی حق نہیں. یہ اس اپنی فیوڈلزم کو برقرار رکھنے کے لیے, ورنہ 10-12 بچے ہو گئے تقسیم ہو گیا تو فیوڈلزم تو ختم ہوا. پھر ہندوؤں کے یہاں تو یہاں تھا کہ لڑکی کا تو اس کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کا کوئی حق ہو, تو اسلام نے حق دیا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کا حق ہے, باپ فوت ہوگا اس کی وراثت میں سے حصہ اسے ملے گا, مما قل من ہوا او کسو, چاہے زیادہ ہو چاہے کم ہو, فریضت من اللہ, اللہ کی طرف سے فرض ہے, یہ لازم ہے. ماں فوت ہوگی, ماں کے آگے کوئی ہے وراثت ہے, اس میں سے بیٹوں کو بھی بیٹی کو بھی حصہ ملے گا. لہذا یہ ہندوانہ تصور جو جہیز کا ہے, ویسے تو یہ کہ سرکاری سطح پر تو اگر اس کی کوئی مہم چلے اور محنت ہو اور جد و جہد ہو تو اس کی جڑ کاٹی جا سکتی ہے, لیکن بہرحال ہم نے جو عہد لیا تھا اور اس پر کہ ہم نے پابندی کرائی ہے وہ یہ ہے کہ کم سے کم اس کی نمائش نہ ہو, دکھایا نہ جائے, تاکہ یہ کہ وہ کچھ محرومی کا تصور جو ہے لوگوں کے اندر پیدا نہ ہونے پائے. چھٹی بات جو ہم نے کی وہ کیا تھی کہ یہ جو نکاح کی محفل ہوتی ہے اس میں خطبہ ہوتا ہے. یہ خطبہ کس لیے ہوتا ہے؟
رسم پوری کرنے کے لیے. وہ منتر جنتر ہے. یہ خطبے کا مقصد ہوتا ہے تلقین، نصیحت، وعظ، تعلیم. اس کو نوٹ کیجئے. اس زمانے میں نہ کالج، نہ اسکول، نہ مدرسے، نہ اخبار، نہ کتابیں، نہ رسالے، نہ آڈیو، نہ ویڈیو، نہ ٹی وی، نہ کچھ، نہ ریڈیو. تعلیم کا ایک ہی طریقہ تھا، جہاں بھی مسلمان جمع ہوتے تھے کسی خوشی کی تقریب یا غمی کی تقریب میں، وہاں حضور خطبہ دیتے تھے. ایک خطبہ جمعہ تو تھا ریگولر، خطبہ عیدین ریگولر، باقی جہاں مسلمان جمع ہو گئے ہیں خوشی کی تقریب میں یا کسی غمی کی تقریب میں، وہاں خطبہ دینا. یہ خطبے کا مقصد تعلیم، تلقین، وعظ، نصیحت. اب ساری بات ہے کہ یہ تعلیم اور تلقین اور نصیحت تو اس وقت کارگر ہو جبکہ وہ ہماری سمجھ میں آئے، ورنہ تو رسم رہ گئی ہے. رہ گئی رسم ازا روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، تو رسم ہے. لیکن اس رسم کی جو کوتاہی ہے اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا، خطبہ جمعہ ہوتا ہے کہ نہیں، عربی میں ہوتا ہے. زبان یار من عربی و من عربی نمی دانم، ہمیں کیا پتا کیا پڑھا جا رہا ہے، لیکن اس کی تلافی کرتے ہیں کہ اس سے پہلے کوئی وعظ، کوئی نصیحت، کوئی تقریر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ جو مقصد اصل خطبے کا تھا وہ خطبے سے حاصل نہیں ہو رہا ہے، تو کم سے کم یہ ہے کہ اس کی تلافی کسی درجے میں ہو جائے. مالا یدرک کلہو لا یترک کلہو، جو چیز بتمام و کمال حاصل نہ کی جائے بالکل چھوڑ بھی نہ دی جائے، کسی نہ کسی درجے میں اس کا کام باقی رکھنا چاہیے. لہذا ہم نے چھٹی چیز جو ہے وہ یہ کی کہ خطبہ نکاح کا ترجمہ اور مفہوم تھوڑا سا بیان کیا جائے. اور خطبہ آپ کو معلوم ہے خطیب کھڑے ہو کر دیتا ہے، یہ بیٹھ کے نہیں، ایک کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بس ایسا پڑھ رہے ہیں جیسے کہ دولہا کو سنانا مقصود ہے، اور دولہا کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں کیا پڑھا جا رہا ہے. اس کا تو کوئی فائدہ نہیں، یہ تو رسم ہے جو ہو رہی. تو خطبے کے اندر ہم نے یہ چیز شامل کی، خطبہ پڑھا جائے وہی مسنون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس کے اندر جو آیات ہیں، احادیث ہیں، ان کا کوئی ترجمہ، کوئی وضاحت کر دی جائے. تو اب میں اس وقت وہ کام کر رہا ہوں اس نکاح کے لیے جو آج اس وقت یہاں ہونا ہے، کہ خطبہ مسنونہ جو نکاح کا ہے وہ اب میں پڑھ رہا ہوں. الحمدللہ، الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي، وقال صلى الله عليه وسلم من رغب عن سنتي فليس مني، وقال صلى الله عليه وسلم اعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد او كما قال صلى الله عليه وسلم. میں اس کی وضاحت کیا کرتا ہوں، آج اب وقت بہت کم رہ گیا ہے، صرف ترجمہ کروں گا اس وقت. اس خطبے کے تین حصے ہیں، دو حصے مسنون ہیں، تیسرے کا اضافہ علماء نے کیا ہے. پہلا مسنون حصہ وہ ہے جو حضور ہر خطبے میں پڑھتے تھے، خطبہ جمعہ، خطبہ عید، کہیں لشکر بھیج رہے ہیں تو خطبہ دے رہے ہیں تو اس میں بھی. اور وہ در حقیقت ہمارے ایمان اور اسلام کا خلاصہ ہے، کہ گویا کہ تجدید ایمان اور تجدید اسلام ہم کر رہے ہیں جبکہ وہ خطبہ محفل میں پڑھا گیا. ترجمہ کیا ہے؟ کل حمد، کل ثنا اللہ کے لیے. ہم بھی اسی کی ثنا اور حمد کرتے ہیں، اسی سے مدد مانگتے ہیں، اسی سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں، اسی پر ہمارا یقین ہے،
اسی پر ہمارا توکل ہے، اسی کی پناہ ہم طلب کرتے ہیں اپنے نفسوں کی شرارتوں سے اور اپنے اعمال کی برائیوں سے. جس کو وہ ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان میں شامل کرے. اور جس کی گمراہی پر اس کی مہر لگ جائے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ربنا لا تجعلنا منہم. اور ہم سب گواہ ہیں اس بات کے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. اور ہم سب گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. یہ ہے ایمان اور اسلام کا خلاصہ. محفل میں پڑھا گیا سب کی طرف سے ایمان کی تازگی، تجدید ایمان کی، ہم نے گویا کہ اسلام کی تجدید کر لی. اس کے بعد چار آیتیں حضور نے چنی ہیں، ایک سورہ آل عمران سے، ایک سورہ نساء سے، دو سورہ احزاب سے. انتخاب ہے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. اور بنیاد یہ معلوم ہوتی ہے کہ تقویٰ کی تلقین، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. تمہیں پیش ہونا ہے اس کے سامنے، اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا ہے، بدلہ مل کر رہے گا. اس کی تلقین، اس کی تلقین. تقویٰ ہی ہے در حقیقت کے جو ہمیں درست رکھ سکتا ہے ہمارے اعمال کو. اگر یہ احساس ہے تو پھونک پھونک کر قدم رکھیں گے کہ کہیں کوئی غلط کام ہم سے نہ ہو جائے. اور تقویٰ ہی کی بنیاد پر خاندان کی تعمیر ہو. نکاح میں اس لیے یہ آیتیں لی گئی، جیسے سورہ توبہ میں فرمایا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ. وہ مسجد قباء جس کی پہلے دن سے تعمیر اور تاسیس تقویٰ پر ہوئی، اسی طرح جس نکاح کی تاسیس اور تعمیر تقویٰ پر ہو رہی. اب میں ترجمہ صرف کر سکتا ہوں اس وقت، ورنہ یہ تو ایک ایک آیت جو ہے ایک ایک گھنٹے کا بیان چاہتی. اہل ایمان، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. کوئی لمحہ نافرمانی میں نہ گزرے، مبادہ اسی لمحے موت کا ظالم پنجہ آ کر تمہیں دبوچ لے. دوسری آیت، اے لوگو اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے بنایا، اسی سے اس کا جوڑا بنایا، آدم اور حوا، اور ان دونوں سے کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو زمین میں پھیلا دیا. دیکھیے کس قدر مناسبت ہے، آج پھر آدم کا ایک بیٹا، حوا کی ایک بیٹی اسی رشتے میں منسلک ہو رہے ہیں، ان سے بھی آگے نسل چلے گی. آج جو 6 بلین ہیومن بیگز ہیں، مین اینڈ ویمن، وہ کون ہیں؟ سب آدم اور حوا کی اولاد ہیں کہ نہیں؟ لیکن دوبارہ فرمایا متق اللہ، دیکھو دوبارہ سن لو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو. الذی تساءلون بہ، جس کا کہ تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو. فقیر بھی مانگتا ہے تو اللہ کے نام پر، کہیں جھگڑے نہ چک رہے ہو کسی طریقے سے، آخر میں واسطہ دے، اللہ کا واسطہ بھائی، اللہ کا نام مانو، ٹھیک کرو معاملے. جس کا واسطہ دینا ہے اس کے حکم پر عمل بھی تو کرو. والارحام، رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو، قطع رحمی نہ ہو، صلہ رحمی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، تمہارے ایک ایک عمل کو دیکھ رہا ہے. دو آیتیں سورہ احزاب، اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور زبان سے وہی بات نکالو جو درست اور سیدھی. یہ بھی زبان کا تقویٰ ہو گیا نا، پہلے بولو، پہلے تولو پھر بولو. ایک ایک حرف کی جواب دہی کرنی ہوگی اللہ کے ہاں. تم نے یہ بات کہہ دی تھی، ڈیڈ یو ہیو دی رائٹ ٹو سے اٹ؟ حق تھا تمہارا. لہذا زبان کو پکڑو، اور اگر دل میں تقویٰ اور زبان کنٹرول میں آ گئی تو تمہارے سارے اعمال اللہ درست کر دے گا. اور پھر بھی اگر کوئی خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، تو اللہ معاف فرما دے گا. اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گیا، اس نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. حضور کا خطبہ تو یہاں ختم ہو گیا. اب حدیثیں عام طور پر دو پڑھی جاتی ہیں، میں نے تین کر دی. پہلی حدیث النکاح من سنتی، شادی کی ترغیب ہے، تجرد کے خلاف. یہ جو بعض مذاہب میں ہے کہ شادی نہ کرنا جو ہے یہ گویا کہ اعلیٰ روحانی زندگی ہے، نہیں، لا رحمانیت فی الاسلام، فطرت کے تقاضوں کے خلاف نہ چلو، جائز راستے سے اپنی فطرت کے تقاضے کو پورا کرو. النکاح من سنتی. دوسری حدیث ہے من رغب عن سنتی فلیس منی،
جس کو میری سنت پسند نہیں ہے تو اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں, وہ نہ سمجھے اپنے آپ کو کہ میں امتی ہوں محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ سنت پوری زندگی میں حضور کے طرز عمل کی پیروی کا نام ہے. سنتیں چھوٹی بھی ہیں بڑی بھی ہیں. چھوٹیوں میں سب سے بڑی, نوٹ کر لیجئے میرے الفاظ, داڑھی کی سنت ہے, چھوٹی سنت ہے, ان میں سب سے بڑی ہے. یہ بھی سنت ہے کہ مسجد میں داخل ہو تو دہنا پاؤں آگے آئے, بایاں نہ آئے, بعد میں بایاں آئے, یہ بھی سنت ہے. چھوٹی سنتوں میں سب سے بڑی داڑھی کی سنت ہے. البتہ بڑی سنت کیا ہے, حضور نے وحی کے آغاز کے بعد سے لے کر اس حیات دنیاوی کے آخری سانس تک دو کام کیے, اللہ کے دین کی دعوت و تبلیغ اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد اور قتال. یہ ہے بڑی سنت, سب سے بڑی سنت, سب سے بڑی سنت, سب سے بڑی سنت. جیسے آج کل آپ کہتے ہیں میکرو اکنامکس اینڈ مائکرو اکنامکس, تو میکرو سننا تو یہ ہے دین کی دعوت و تبلیغ اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد و قتال. تیسری حدیث جو ہے جس پر عمل ہو ہی رہا ہے, آل لوح حاضر نکاح وجعلوه فی المساجد, نکاح کا اعلان عام کیا کرو, مسجدوں میں منعقد کیا کرو. اب میں چاہتا ہوں کہ بس نکاح کیا ہے یہ بھی سمجھ لیجئے. ایک لڑکے اور ایک لڑکی کے مابین ایک معاہدہ ہے. عیسائیوں میں آپ کو معلوم ہے لڑکا لڑکی دونوں سامنے کھڑے ہوتے ہیں, اس لیے کہ ان کے یہاں پردہ نہیں ہے. ہمارے یہاں پردہ ہے, تو چاہے آپ نے لڑکی کے گھر جا کر نکاح کیا ہو, لڑکی محفل میں تو نہیں ہوتی نا. لہذا لڑکی کا ایک وکیل ہوتا ہے جو اجازت لے کر آتا ہے, اور دو گواہ اس کے ہوتے ہیں کہ اس نے اجازت حاصل کر لی ہے واقعتاً. گویا کہ لڑکا اصالتاً حاضر ہے, یہ عدالت ہے اس وقت, ایک عدالت کے سامنے یہ معاہدہ ہو رہا ہے. تو لڑکا اصالتاً موجود, لڑکی وکالتاً موجود ہے اس وقت پوٹینشلی اپنے وکیل کے ذریعے سے. وکیل جو ہے اجازت دیتا ہے نکاح خاں کو, یا تو وہ خود ہی نکاح پڑھا دے ٹھیک ہے, ورنہ وہ اجازت دیتا ہے کسی کو, جو اتھارٹی اس کے پاس ہے جو لے کر آیا اجازت, وہ کہتا ہے کسی کو اور وہ تجویز کرتا ہے, پیشکش کرتا ہے, لڑکا قبول کر دیتا ہے, اللہ اللہ خیر صلاح. عزیزم محمد عمران, اب آپ کھڑے ہو جائیں and face the audience, ادھر آ جائیں. عزیزہ محمد عمران اکرام, ول محمد اکرام, میں عزیزہ آمنہ یونس بنت محمد یونس کو ان کے وکیل اور چچا محمد مبشر کی اجازت سے آپ کے نکاح میں دیتا ہوں. مہر 20,000 روپے مالیت کے طلائی زیورات کی شکل میں کل کا کل اسی وقت ادا ہو جائے گا. آپ نے قبول کیا؟ قبول کیا الحمدللہ. دوبارہ سن لیجئے, محمد عمران اکرام ول محمد اکرام, سپر ٹاؤن والٹن روڈ لاہور کینٹ, میں نے عزیزہ آمنہ یونس بنت محمد یونس کو ان کے چچا اور وکیل محمد مبشر کی اجازت سے آپ کے نکاح میں دیا. مہر 20,000 روپے مالیت کے طلائی زیورات کی شکل میں کل کا کل اسی وقت ادا ہو جائے گا. آپ نے قبول کیا؟ قبول کیا. الحمدللہ. بیٹھی, اب دعا مانگ لیجیے. الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کل حمد, کل سپاس, کل ثنا, کل تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی. ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. پروردگار, جو ہدایت تو نے عطا فرمائی ہے اب اس پر استقامت عطا فرمائی, اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے. اللہم صل علی عبدک و نبیک و رسولک و حبیبک محمد و بارک وسلم وصلی وسلم علی جمیع الانبیاء والمرسلین وعلی ملائکتک المقربین وعلی عبادک الصالحین وعلینا معہم یا ارحم الراحمین. اللہم بارک فی ھذا النکاح, اللہم بارک فی ھذا النکاح, اللہم بارک فی ھذا النکاح. اے اللہ, اس نکاح میں برکتیں, سعادتیں, دین اور دنیا کی عطا فرما. اللہم الف بین قلوبہما, اللہم حبب بینہما. اے اللہ, اس نکاح کے جانبین کے دلوں میں آپس میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور الفت پیدا کر دے. اللہم وافق بینہما, اے اللہ ان کے مزاجوں میں موافقت پیدا کر دے. اللہم اجعلہما مسلمین لک و من ذریتہما امتا مسلمتا لک. پروردگار, ان دونوں کو بھی اپنا فرما بردار بندہ اور بندی بنائے رکھ, اور ان کی اولاد میں سے بھی فرما بردار بندے اور بندیاں اٹھائی.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.